اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. آمين. اللهم أيدنا بروح القدس. آمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا الله. آمين. اے اللہ اپنا ذکر و فکر نصیب فرما. آمین. اے اللہ اپنی محبت و معرفت عطا فرما. آمین. اے الہی اپنی رضا و قربت نصیب فرما. آمین. اے الہی قرآن مجید کو ٹھیک طریقے سے پڑھنے کی سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرما. آمین. اس کی تبلیغ کی توفیق عطا فرما. آمین. اے الہی ہمارے اوقات میں برکتیں عطا فرما. آمین. ہمیں اپنی زندگی اپنا وقت اپنا مال قرآن مجید کی خدمت میں لگانے کی توفیق عطا فرما. آمین. اے الہی ہماری اولادوں کو ہمارے شاگردوں کو ہمارے لئے صدقہ جاریہ بنا دے. آمین. اے الہی ہمیں اپنے والدین کے لئے اپنے استادوں کے لئے صدقہ جاریہ بنا دے. آمین. یا رب یا ارحم الراحمین ہم سب کو معاف فرما دے. آمین. ہمارے کبیرہ صغیرہ دانستگی میں کیے گئے نادانستگی میں کیے گئے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. آمین. اے الہی جو رزق کے ہاتھوں تنگ ہیں انہیں کشائش عطا فرما. آمین. رزق حلال اور رزق فراخ عطا فرما. آمین. اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کے قرض ادا فرما. آمین. اے الہی جو مریض ہیں انہیں شفا کاملہ و عاجلہ عطا فرما. آمین. اے اللہ جو بچیاں ہیں ان کو نیک نصیب اور قدردان ساتھی عطا فرما. آمین. اے الہی جو روٹھے ہیں آپس میں اور حقوق العباد سے غافل ہیں اے اللہ ان کی توجہ اس طرف دلا دے. آمین. ان کے دلوں میں نرمی پیدا فرما دے. آمین. اے الہی ہر سال رمضان المبارک نصیب فرما. آمین. لیلۃ القدر نصیب فرما. آمین. لیلۃ الجائزہ نصیب فرما. آمین. لیلۃ المزدلفہ نصیب فرما. آمین. اے پاک پروردگار ہمارا جینا ہمارا مرنا اپنی راہ میں قبول فرما. آمین. اے الہی ہمارے دلوں سے کینہ بغض ریا نفاق دور فرما دے. آمین. اے اللہ
ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے آمین اے الہی اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا آمین اے الہی مستجاب الدعوات بنا دے آمین اے اللہ ہمیں دعا مانگنا نہیں آتا ہے تجھے دینا تو آتا ہے اے اللہ سب کو عطا فرما آمین جو جس کو چاہیے جس کی جو دلی مراد ہے تیرے سوا کوئی پوری کرے گا بھی نہیں کر سکتا بھی نہیں اے اللہ سب کی حاجات پوری فرما آمین اے اللہ ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا دے آمین اے اللہ اپنی راہ میں مخلص خالص کر دے آمین اے اللہ امت مسلمہ میں اتحاد پیدا فرما آمین علماء دین میں اتحاد پیدا فرما آمین اے الہی پاکستان کی حفاظت فرما آمین اے اللہ ہمارے وطن کی حفاظت فرما آمین اس میں اسلام کا نفاذ کرنے کی توفیق عطا فرما آمین اے پاک پروردگار الہی تیرے نام پہ لیا گیا یہ ملک تو خود ہی اس کی حفاظت فرما آمین اے پاک پروردگار مسلمانوں کو علم عطا فرما آمین اے الہی مسلمانوں کو قرآن سے محبت عطا فرما آمین اے پاک پروردگار دور سے دیکھنے کی محبت نہیں اے اللہ قرآن ان کے دلوں میں انڈیل دے آمین ان کے دماغوں میں اتار دے آمین ان کی زبان پہ جاری فرما دے آمین اے اللہ اے پاک پروردگار اپنے دین کے علم کو پھیلا دے آمین اے الہی ہمیں دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا آمین اس پر عمل کی توفیق عطا فرما آمین اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما آمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم آمين يا رب العالمين